بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، دنیا بھر کی خبروں میں آج آپ سنیں گے، لیکن اس سے پہلے اگر ہو سکے تو لائک اور سبسکرائب کا بٹن ضرور دبا لیں، شکریہ۔ ترک صدر رجب طیب اردوان حجاب نہ پہننے کے قانون پر کیا کرنے جا رہے ہیں؟ پاکستان انڈیا سے کیوں ہارا؟ روس کا یوکرین کے خلاف ایٹمی ہتھیاروں کے استعمال پر جاپان کا بھی رد عمل آ گیا۔ صدر شی جن پنگ کا تیسری بار صدر منتخب ہونے پر دنیا کے لیے اہم پیغام بھی آ گیا۔ پنجاب کے 30 سے زائد مفتیوں نے عمران خان سے کیوں ملاقات کی؟ کراچی، لاہور اور دہلی دنیا کے آلودہ شہروں کی فہرست میں کس نمبر پر آ گئے؟ بھارتی ریاست میں سورج گرہن پر توہم پرستی۔ خانہ جنگی سے کیسے بچا جائے؟ بورس جانسن کی رشی سناک سے ملاقات۔ دارالعلوم دیوبند انڈین حکومت سے کیوں منظور شدہ نہیں؟ دارالعلوم دیوبند نے بتا دیا۔ روس یوکرین جنگ کے تناظر میں امریکہ نے اپنی فوج 80 سال بعد کہاں پہنچا دی؟ ان خبروں کی تفصیل جاننے کے لیے اگلی فائل کا انتظار کریں، شکریہ۔